پاس تین تین پیوند ایک کے بعد ایک لگے ہوئے ہیں، یہ عمر فاروق ہیں، ان کی فراست اور ان کی دوراندیشی کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ انہوں نے اپنے دور میں بہت ساری چیزیں ایسی شروع کیں جو پہلی بار ان کے ہاتھوں سے شروع ہوئیں، جن کو اولیات عمر کہا جاتا ہے۔ پولیس کا ڈپارٹمنٹ سب سے پہلے انہوں نے شروع کیا، عدالت کا سسٹم سب سے پہلے انہوں نے شروع کیا، مردم شماری جس کو ہندی میں جنگڑنا کہتے ہیں اس کی شروعات حضرت عمر فاروق کے دور میں ہوئی، راتوں کو رعایا خبر گیری کرنا، گشت کرنا انہوں نے شروع کیا، انہوں نے بہت ساری اصلاحات کی، فوج کی چھاونیاں انہوں نے مقرر کی، فوج کا باقاعدہ تنخواہ کا سسٹم انہوں نے مقرر کیا۔ یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ کارنامے ہیں کہ آج تک دنیا ان کی مثال دیتی ہے۔